أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين. وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. محبوب آپ ارشاد فرمائیے کہ میں محض تمہاری مثل بشر ہوں، میری طرف یہ وحی کی جاتی ہے کہ بے شک تمہارا معبود واحد معبود ہے، تم اسی کی طرف مستقیم رہو اور اسی سے استغفار کرو، اور مشرکین کے لیے ہلاکت ہے جو خیرات ادا نہیں کرتے اور وہ آخرت کا انکار کرنے والے ہیں. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ تعالیٰ کے فضل سے تلاوت کردہ آیت شریفہ پر گفتگو کا ایک حصہ ہم سماعت کر چکے ہیں. قل انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں. میں نے عرض کیا تھا اس پر گفتگو کا حصہ عرض کرتے ہوئے، ایک مرتبہ ہم نے یہ آیت سورۃ الکہف کے بالکل آخر میں سماعت کی تھی، وہاں تفصیلی مضامین کچھ اور طرح کے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے تھے. ایک بار آج سورہ حامیم سجدہ کے اندر یہ کلمات ہم نے تلاوت کیے ہیں کہ میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں. اس پر آئمہ تفسیر نے جو کچھ کلام کیا، پہلی نشست سے الگ ہو کر ہم نے دوسرا تازہ کلام جان لیا ہوا ہے. آج اس آیت پر میں نے اس لیے دوبارہ رک کر کے تلاوت کرنا چاہا ہے کہ اس میں ایک اور عنوان ہے، بہت اہم عنوان ہے. آج ہم نے انشاءاللہ العزیز اس دوسرے اہم عنوان پر تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے. میرے پیارے دوستوں، کچھ مذہب کے عنوانات کہیں ان کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہوتا ہے. اللہ ایک ہے، محمد اللہ کے رسول ہے، آخری رسول ہے، قیامت قائم ہوگی، مرنا ہے، مرنے کے بعد اٹھنا ہے. اس میں ہمیں کرنا کچھ بھی نہیں پڑتا، بس ماننا پڑتا ہے، نظریہ اور سوچ بنانی پڑتی ہے یقین کے درجے میں، تو اس کا نام عقیدہ ہے. تو مذہب کا ایک حصہ ان ایسے عنوانات پر مشتمل ہے. مذہب کا ایک حصہ عبادات ایسی چیزیں ہیں جن پر مشتمل ہے، نماز ہے، تلاوت ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، تسبیح ہے، تحلیل ہے. یہ عبادات کے ساتھ یعنی بندے کا اللہ سے جو تعلق بنتا ہے، کچھ چیزیں ان کا ان عنوانات کے ساتھ تعلق ہے. مذہب میں پھر دیکھا جائے تو کچھ عنوانات ایسے ہیں جس میں بندے کا اپنے آپ کو نکھارنا، صاف ستھرا کرنا، گناہوں سے بچنا، شراب سے بچنا ہے، زنا سے بچنا ہے، چوری سے بچنا ہے، قتل سے بچنا ہے، ان ایسی چیزوں کے ساتھ ہوتا ہے. مذہب میں کچھ عنوانات ایسے ہوتے ہیں جن کا انسان کے اخلاق اور رویوں کے ساتھ بڑا تعلق ہوتا ہے، اور وہ جو رویے ہوتے ہیں وہ رویے اپنے مقام پر عبادت کے عنوانات کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، وہ رویے اصل میں عقائد کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، وہ رویے اصل میں گناہوں سے بچنے کے عنوانات میں بھی بندے کی مدد کرتے ہیں. تو کچھ عنوانات رویوں کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں. مثلا اس میں کیا ہے، حسد سے بچنا، یہ بندے کا ایک اپنا رویہ ہے، کرے گا تو بندے نے اپنا ہی نقصان کیا ہے، کسی دوسرے کا نقصان نہیں کیا. اوروں کے بارے میں حسن ظن رکھنا ہے، اس کا یہ کہ رویہ ہے بندے کا، اس میں دوسرے کو تو پتہ ہی نہیں ہے. بھائی اگر چوری غیبت ہے تو اس میں تو زنا ہے، قتل ہے، تو اس میں تو اور لوگ انوالو ہوتے ہیں، عبادات ہیں، تجارتیں ہیں، تجارتی لین دین ہے، اجارہ اجرت کا لین دین ہے، اس میں اور لوگ انوالو ہوتے ہیں. لیکن جو بندے کے رویے ہوتے ہیں یہ بندے کے اپنی حد تک ہوتے ہیں. اللہ کے متعلق حسن ظن رکھنا، یہ بندے کا ایک رویہ ہے، اس کی مذہب کے اندر ایک اہم بحث ہے. حسد نہ کرنا بندے کا ایک رویہ ہے، اس کی مذہب میں ایک بحث ہے. اچھا، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، یہ بندے کا ایک رویہ ہے. میں رویہ کہہ کر ذرا آسانی پیدا کرنا چاہتا ہوں، مگر نہ، یہ بندے کے کچھ روحانی چیپٹرز ہیں جس کے ساتھ بندے کی ترقی کا راز اللہ تعالیٰ نے باندھا ہوتا ہے.
انہیں رویوں میں سے ایک رویہ ہے, انہیں روحانی اسلوب میں سے ایک اسلوب ہے, اور اس کا نام ہے استقامت, جو کہ آج ہم یہاں ہمارا عنوان بنا ہوا ہے. کیونکہ مجھے اس عنوان پر پہنچنا ہے, اس لیے میں نے کچھ زیادہ الفاظ ادھر ادھر کے نہیں بولے. مذہب کے بڑے بڑے عنوانات میں تقسیم کرنے کے بعد ان عنوانات میں سے ایک عنوان جو کہ انسانی رویوں کے ساتھ کہہ لو, یا روحانی اخلاق کے ساتھ کہہ لو, یا پھر بندے کی اسپرچل لائف کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے, کچھ اس طرح کی باتیں بھی مذہب میں ہوتی ہیں, جن میں سے ایک چیز ہے ہمارے سامنے پڑی ہوئی ہے, استقامت. استقامت اللہ کا باقاعدہ حکم ہے. رب کائنات نے کیا فرمایا, فاستقیموا الیہ, استقامت اختیار کرو. اللہ تعالیٰ کے معاملے میں اللہ کی طرف استقامت کے ساتھ چلو, استقامت اختیار کرو. یقین جان لیجئے کہ آپ کو سن کر حیرت لگے گی, آپ کے سامنے ایک صاحب ہوں, بلکہ دو صاحب ہوں, ایک صاحب آپ کو صبح سے لے کر شام تک کرامات دکھائیں, بیٹھے بیٹھے پنکھا آف کر دیں, بیٹھے بیٹھے آن کر دیں, حالانکہ نہ بٹن کو ہاتھ لگا نہ کچھ, اور یہ کرامت ہوگی مثال کے طور پر. بیٹھے بیٹھے بتا دیں کہ آپ کیا کھا کر آئے ہوتے, کیا سوچ رہے ہو, کرامت ہو گئی. اور دوسرا بندہ کرامت آپ کو ایک بھی نہ دکھائے, اور صبح سے لے کر شام تک اللہ کی ہر بندگی کے ٹھیے پر پہنچے, اور جدھر اللہ تعالیٰ برائے وہاں آپ کو نظر آئے. تو اگر مذہب کے ترازو میں دونوں کو رکھا جائے, محدثین بھی یہی کہتے ہیں, مفسرین بھی یہی کہتے ہیں, متکلمین بھی یہی کہتے ہیں, ہزار کرامت سے جو استقامت ہے یہ کئی درجے افضل ہوتی ہے. کرامت سے استقامت افضل ہوتی ہے. اب یہ جاننا ہے کہ استقامت ہے کیا. میں آپ کو پتا ہے کہ میری عادت ہے اور میری کوشش بھی اور شوق بھی ہے کہ قرآن پاک کو ہم کیسے ذرا آسان سا کر کے سمجھیں, تاکہ ہم قریب ہو جائیں, ہمیں پتہ چلے کہ عنوان ہے کیا. استقامت کے لیے عربی الفاظ جو ہمارے ہاں چلتے ہیں, میں بیان کر سکتا ہوں کہ استقامت کی تعریف یہ ہے, استقامت کی تعریف یہ لکھی گئی ہے. سخاوی نے یہ کہا, منابی نے یہ کہا, راضی نے یہ کہا, استقامت کی تعریف کی گئی ہے, کہی جا سکتی ہے. لیکن میں حسب عادت ذرا اس چاہت میں ہوں کہ ذرا آسان سا کر کے آپ کو بتاؤں استقامت کیا ہے. ذرا پہلے سپارے میں چلیں, سورۃ الفاتحہ میں چلیں. ہم نے کیا پڑھا تھا, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ تعالیٰ جو استقامت والا راستہ ہے وہ ہمیں عطا فرما. آج میں نے ترجمہ کچھ اور کر دی, استقامت والا راستہ عطا فرما. مستقیم کے میں نے استقامت کے ساتھ تعبیر کر دیا, حالانکہ آپ اس کو یوں جانتے ہو, اے اللہ صراط مستقیم عطا فرما. اب مستقیم کا جو معنی آپ سمجھتے ہو وہ ٹھیک ہے, غلط نہیں ہے, لیکن آج مستقیم کا جو مصدر ہے وہ تو استقامت ہے. اے اللہ ہمیں استقامت والا راستہ عطا فرما. چلو جو سادہ معنی ہم نے پہلے جانا ہوا ہے, سادہ کا معنی یہ نہیں کہ اہم ہی ہے, زبردست ہے, یعنی سیدھا راستہ عطا فرما, سیدھا راستہ عطا فرما. تو مستقیم کے معنی ہم نے سیدھا کر لیا, سیدھا راستہ عطا فرما. لیکن آپ یہ جانو کہ مذہب شریف میں یہ سیدھا یہ عربی تو نہیں ہے جو ہم نے اس کی تعبیر کی اپنی زبان کے اندر. مستقیم ہونا اور استقامت یہ ہے کیا؟ شاہ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وعلیٰ آلہ واصحابہ اجمعین, لفظی معنی تو یہی ہے سیدھا ہونا, لفظی معنی یہ سیدھا ہونا. اور بلکہ میں نے ایک مفسر کی ہاں یہ پڑھ کر آیا ہوں, انہوں نے کہا استقیم ہو الیہ, اللہ کی طرف سیدھے ہو جاؤ. انہوں نے یہ ترجمہ کیا ہے اور معنی ٹھیک ہے, غلط نہیں ہے. بعض سادے الفاظ کے جو معنی ہوتے ہیں ان میں ایک معنویت چھپی ہوتی ہے, سیدھے ہو جاؤ. اس کے اندر ایک چسکا ہے, ایک لذت ہے کہ اللہ کی حضرت سیدھے ہو جاؤ, جیسے علیکم انفسکم, تم اپنی فکر کرو. یہ بڑا سادہ سا معنی ہے, استقیموا الی اللہ, اللہ کی طرف سیدھے ہو جاؤ, ایز اے ٹیڑھے میڑھے ہو کر نہ جاؤ اللہ کی طرف. یہ معنی ٹھیک ہے, لیکن آؤ میں آپ کو بتاؤں کہ استقامت ہے کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, کیونکہ میں اس عنوان پر آپ کو چند معلومات دینا چاہتا ہوں. یہ مذہب کا ایک عنوان ہے, آیا ہوا ہے, اس کو ہم سیکھنا چاہتے ہیں, یہ استقامت ہے کیا. آج میں نے فجر کی نماز پڑھی, تو کل بھی پڑھی تھی, تو پرسوں بھی پڑھی تھی, تو پچھلے دن بھی پڑھی تھی, کل پھر میرا ارادہ ہے کہ پڑھوں گا, ناغہ نہیں کروں گا. تو کئی سالوں سے ایسا ہی چلتا چلا آ رہا ہے. تو پھر ظہر کا بھی میرا یہی حال ہے, آپ کا بھی یہی حال ہے, جو نمازی لوگ ان کا تو یہی حال ہے. رمضان شریف میں کچھ لوگ نمازی بنتے ہیں, آپ کو معلوم نہیں ہے وہ رمضان میں کیا جوش خروش, ولولہ, جذبہ, ایک ترنگ, ایک امنگ ہوتی ہے, آنا, بھاگ بھاگ کر آنا. لیکن کرتے کرتے جب رمضان ختم ہوتا ہے تو پھر دو چار دن آئے تو ذرا, پھر چند نمازوں میں آئے تو پھر دو چار نمازوں میں آئے, پھر ناغے ڈال کر آئے تو پھر کرتے کرتے غائب ہو گئے, تو پھر اس کے بعد دس مہینے غائب رہے. یہ دونوں تصویریں آپ کے سامنے ہیں, ایک وہ ہے جو کام کرتا ہے لیکن ناغے ڈال کر چھٹی کر کے پھر غائب ہو گیا, پھر آ گیا, پھر غائب ہو گیا, پھر آ گیا, اور ایک یہ ہے کہ نہ جی مجھے فجر پڑھنی ہی پڑھنی ہے, مجھے ظہر پڑھنی ہی پڑھنی ہے, مجھے اللہ کی بارگاہ میں جانا ہی جانا ہے, سچ بولنا ہے تو مجھے سچ بولنا ہی بولنا ہے اور ہمیشہ بولنا ہی بولنا ہے. تو ایک کام کو کرنا اور ہمیشگی کے ساتھ کرنا, دوام کے ساتھ کرنا, استمرار کے ساتھ کرنا, کبھی غائب نہ ہونا, کھانا جیسے ہم کھانا کھاتے ہیں نا پابندی کے ساتھ, یہ استقامت ہے.
یعنی ناغا نہیں کرنا, کھانا ہی کھانا ہے, کچھ بھی ہو جائے کھانا ہی کھانا ہے. یہ اچھا لفظ میرے منہ سے نکل گیا. ہم کھانا کھاتے ہیں, روزانہ سوتے ہیں, یہ سونا جیسے ڈیلی سونا اور ناغا نہ کرنا اور بس سونا ہے, جو مرضی ہو جائے جی بس سونے کا ٹائم ہو گیا, یہ استقامت ہوتی ہے. ایک کام کو کرنا اور جب بھی پھر وقت ہے تو پھر کرنا ہی کرنا, اور پھر جب وقت ہے تو پھر کرنا ہی کرنا, پھر جب وقت ہے تو پھر کرنا ہی کرنا. رب کائنات کہے اہدنا الصراط المستقیم, تو مجھ سے یہ کہو اے اللہ اپنی راہوں کا استقامت عطا فرما, یعنی تو جب بھی بلائے ہم تب ہی آئیں, ہمیں ایسا بنا دوں اہدنا الصراط المستقیم, تو جب بلائے جہاں بلائے جب بھی بلائے ہم وہاں آئیں, مولا ایسا کر دے ہمارے ساتھ. یہ ہے استقامت. نماز پڑھ, رمضان ہے کہ رمضان نہیں ہے, پڑھنی ہی پڑھنی ہے استقامت. سردی ہے کہ گرمی ہے, میں نے وضو کرنا ہی کرنا ہے, یہ استقامت ہے. تو استقامت ہوتا ہے کسی عبادت کو تسلسل کے ساتھ کرنا اور اس میں کوتاہی نہ آنے دینا, اس میں کمی اور نقص نہ آنے دینا, اس میں بندے کی طرف سے سستی کا اظہار ہو جائے ایسا نہ ہونے دینا, جو یہ کیفیت ہے, اس کیفیت کا نام ہے استقامت. اب یہ میں نے ابھی آپ کو صرف یہ کہنا چاہا کہ استقامت ایک مضمون ہے, ایک مفہوم ہے. اب میں رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں آپ کو لے کر چلتا ہوں اور ایک دو حدیثیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, عنوان کھلے گا اور ہم آج یہ رحمت لے کر جائیں گے کہ استقامت تو بڑا عمدہ عنوان ہے, بادشاہت ہے. استقامت تو بندے کو فقر سے اٹھا کر بادشاہ بنا دیتی ہے, یہ غلط نہیں ہے, صحیح بات ہے. مجھے میرے استاد گرامی نے کہا کہ حالات جیسے بھی ہیں تو جو کچھ بھی کہتا ہے تو کہتا رہے, لگا ہے تو لگا رہے, تو استقامت کے ساتھ لگا رہے, لگا رہے, لگا رہے, لگا رہے, قرآن کے ساتھ جڑا رہے, جڑا رہے, جڑا رہے. ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہ ہو جائے گا, وہ میں نہیں بتاتا کیا ہو جائے گا, ایک وقت آئے گا ایسا ہو جائے گا. تو مسلسل ایک کام کو کرتے رہنا, کرتے رہنا, کرتے رہنا, یہ استقامت ہے. اب میں حدیث کے دلچسپ الفاظ آپ کو بتاؤں. ایک دیہات سے شخص آئے رسول پاک علیہ السلام کی خدمت میں, صحابی ہیں, اور آ کر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میں اس لیے آیا ہوں کہ مجھے آپ نہ کوئی ایک بات بتائیں تاکہ میں اس پر عمل کیا کروں. اور ایک ہی بات بتانی, زیادہ نہیں بتانی, ایک ہی بات بتائیں بس, زیادہ نہیں, میں بس اس پر عمل کروں اور بس اللہ کے حوالے ہو جاؤں. دلنی علی عمل ادخل الجنہ یا رسول اللہ, حضور مجھے ایک بات بتائیں, وہ ایک بات مجھے جنت میں داخل کر کے چھوڑے, ایک بات بتا دے بس میں نے اس پر عمل کرنا ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قل لا الہ الا اللہ ثم استقم, ایسا کر کے تو جب پڑھ لے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, پھر حالات جو کہ جو ہو جائیں اس پر ڈٹ جانا, اللہ کا اللہ ہونا, اس سے ہٹنا نہ, اللہ تجھے جنت میں داخل عطا فرما دے گا. یعنی یہ ایمان پر بھی جمنا, یہ حالات متزلزل ہو جاتے ہیں. میں آپ کو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قول مبارک عرض کرتا ہوں, یہ کسی اور عنوان کا ہے لیکن ہمارا عنوان جو ہے مضبوط ہو جائے گا. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب قریب یہ حالات بن جانے ہیں کہ ایک بندہ صبح کے وقت اچھا خاصا مسلمان ہے, شام ہونے سے پہلے پہلے کافر ہو چکا ہوگا. تو ایمان جاتے ہیں نا, ایمان کے اندر بھی استقامت ہوتی ہے, جم جانا. اور پھر ایسا ہے کہ شام تھی تو اچھا خاصا ایک بندہ مسلمان تھا, صبح ہونے سے پہلے پہلے کافر ہو چکا ہوگا. اب یہ ایمان پر بھی مستقل رہنا, یہ استقامت. اس نے کہا حضور ایک بات جو مجھے جنت میں لے جائے, میں قل لا الہ الا اللہ ثم استقیم, کلمہ پڑھ لیا ہے تو اس پر جم جانا, حالات کچھ بھی ہو جائیں, ہڈیاں توڑی جائیں, جیسے بلال کے ساتھ کیا ہوتا رہا رضی اللہ تعالی عنہ, خون نچوڑا جائے, جلد اتار لی جائے, جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا جائے, لیکن اپنے دل سے اس الوہیت کی روشنی کو ختم نہ ہونے دینا, جنت میں داخل ہو جائے گا. تو استقامت اس قدر اہم عنوان ہوا کہ اس ایک عنوان پر بھی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بات ارشاد فرمائی ہوئی ہے. ایک حدیث کے الفاظ کہے, اب میں ذرا چاہتا ہوں کہ دوسری حدیث کے الفاظ آپ کی خدمت میں عرض کروں, اور دوسری حدیث کے الفاظ کہنے میں بڑی لطافت ہے. جب میں وہ حدیث آج تلاوت کر رہا تھا, میرے دل میں بار بار یہ عنوان آ رہا تھا. چند دن پہلے میں نے طلباء کو یہ بات بتائی کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ قرآن بڑا فصیح و بلیغ ہے, یار اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تلاوت ہے, الفاظ ہے, وہی ہم پڑھتے ہیں تو فصیح و بلیغ ہے, اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اس کو ہم کیسے, کچھ مضمون ہمارے ذہن میں جائے تو اس کو سوچنے پر ہم کہیں واقعی یار یہ شاید کسی اور کلام میں نہیں ہے, یا قرآن ہی میں ہے, یہ ہوتا کیا ہے فصیح و بلیغ؟ میں اس پر ان کو مثالیں پیش کر رہا تھا کہ قرآن پاک کی اس آیت کو دیکھو, قرآن پاک کی اس آیت کو دیکھو, تو یہ جو مضمون جملہ ہے نا, یہ غضب ناک عنوان ہے. تو یہ ہوتی ہے فصاحت و بلاغت. میں ان کو سمجھا رہا تھا, تھوڑا کو آج آپ کو سمجھا دیتا ہوں, تھوڑا کو یہ جس کا آپ کو لگوا دیتا ہوں.
حضور رحمت عالم فصیح و بلیغ ہیں، فصیح اللسان ہے، بلیغ اللسان ہے، میرے حضور کے کلام میں وہ تازگیاں ہوتی ہیں ایک دم سے، تو مجھ جیسے بندوں کو اور آپ جیسے بندوں کو تو پتہ ہی نہیں چلتا ہے، لیکن جب کوئی کہنے والا سمجھنے والا سمجھتا ہے، غوطہ لگانے والا جب غوطہ لگاتا ہے تو اسے سمجھ آتی ہے، یار باتیں تو ہم بھی کرتے ہیں پر میرے حضور کی باتوں کی اپنی ہی شان ہے۔ آج آپ کو میں ایسی حدیث بتانے جا رہا ہوں کہ جس میں آپ کو یہ احساس ہوگا، آپ یہ بات جانو گے کہ ہمارے حضور بڑے فصیح اللسان ہیں، بڑے بلیغ اللسان ہے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تو کچھ اور اپنے انداز میں کہا ہوا ہے، فصحاء عرب کے بڑے بڑے، یعنی جہاں آ کر کے بڑے بڑے فصیح بھی سر جھکاتے ہیں اور بلغا بھی سر جھکاتے ہیں، میرے حضور کا دربار تو وہ دربار ہے۔ یہ فصیح و بلیغ ہونا ہوتا کیا ہے؟ یہ بات آپ نے لگے ہاتھوں سمجھنی ہے۔ عنوان ہمارا اصل میں استقامت ہے، حدیث میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں استقامت پر۔ یہ بات آپ نے لگے ہاتھوں سمجھنی ہے کہ فصیح اللسان کیا ہوتا ہے، بلیغ اللسان کیا ہوتا ہے۔ قرآن فصیح و بلیغ ہے، حضور رحمت عالم فصیح و بلیغ ہیں، یہ بات ہے کیا؟ یہ کیا شے ہوتی ہے بھائی؟ دیکھو بہادر ہونا اس کی ایک کیفیت ہے نا، ایک اس کی ایک کیفیت ہے بہادر ہونے کی، بزدل ہونا اس کی بھی ایک کیفیت ہے۔ اچھا ہنس مکھ ہونا، تو اگر چہرے پر 12 بجے ہوں تو یہ تو ہنس مکھ نہیں ہے نا، ہنس مکھ اس کی بھی ایک کیفیت ہے۔ یہ فصیح و بلیغ ہونا یہ کیا ہے؟ کلام کے اندر کیا ہو تو ہم کہیں کہ یہ فصیح و بلیغ ہے؟ جو اصطلاحی کلمات ہے وہ میں آپ سے نہیں کہنے جا رہا۔ مثلا میں قرآن پاک کی ایک آیت آپ کے سامنے کہتا ہوں بطور مدد کے، قرآن پاک کی ایک آیت آپ کے سامنے کہتا ہوں تو جلدی آپ کو سمجھ آئے گی۔ رب کائنات نے دو حکم ارشاد فرمائے اور فرمایا کہ کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، قرآن پاک کے الفاظ کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، ایک حکم یہ ہے کہ رزق حلال کھاؤ اور دوسرا حکم یہ ہے کہ اچھے عمل کرو۔ یہاں سے ویسے ایک دم سے کوئی ایسی بات نہیں سمجھ آتی ہے، یہ دو حکم سمجھ آ گئے ہیں کہ رزق حلال کرو اور اچھے عمل کرو، یہ دو باتیں الگ الگ ہیں۔ لیکن مفسرین کرام نے کہا کہ ان دونوں کو جو ملا کر قرآن پاک نے کہا ہے نا، یہ ملا کر کہنے کے اندر بڑی فصاحت و بلاغت ہے، اور وہ فصاحت و بلاغت کیا ہے؟ حلال کھاؤ گے تو ہی اچھے عمل کر سکو گے، یعنی یہ ایک تیسری چیز ہے جو لفظوں میں پڑی ہوئی نہیں ہے، یہ ایک تیسری چیز ہے جو لفظوں میں پڑی ہوئی نہیں ہے۔ اچھا میں آپ سے کہتا ہوں کہ 18 سفارہ آپ نے پڑھ لیا، جہاں کچھ صحابہ کو یہ بتایا گیا تھا کہ جب بھی آپ نے جانا ہو تو حضور سے پوچھ کر جانا ہے، تو صحابہ نے کہیں کام جانا ہوتا تو حضور سے پوچھ کر جاتے، تو رب کائنات نے ادھر حضور کو یہ حکم دے دیا جب بھی آپ سے پوچھ کر جائیں تو ان کے جانے کے بعد آپ نے ان کی بخشش کی دعا کرنی ہے۔ اب حکم تھا پوچھ کر جاؤ، وہ پوچھ کر گئے ہیں، تو بخشش کی دعا کروانے کا معنی کیا ہوا؟ اب یہ فصاحت و بلاغت آپ کو اشارہ دینے لگا ہوں کہ یہ پوچھ کر گئے ہیں، اطاعت کی ہے، تو اطاعت ہونے پر تو معافیا نہیں مانگی جاتی نا، بخشش نہیں، وہ تو گناہ ہو تو بندہ کہتا ہے مولا معاف کر دے، تو پوچھ کر جانا، پوچھ کر گئے ہیں۔ تو اس پر آئمہ تفسیر نے کہا کہ اصل بات یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ محبوب جب یہ پوچھ کر بھی جائیں نا تو ان کے پیچھے یہ کہنا ضرور کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے۔ بولا ہوا کیا ہے؟ کہا آپ کے ہوتے ہوئے ان کو کسی اور کام کا خیال ہی کیوں آئے؟ اب یہ ایک مضمون تھا جو ایک دم سے تو نہیں سمجھ آتا، لیکن جب توجہ دلائی گئی تو سمجھے واقعی یار بندہ بے رہا کول ہوئے تو کوئی اور کام یاد ہے کیوں؟ اچھے ماں کی خدمت میں کوئی اور کام کیوں یاد آئے جی؟ تو بندہ رسول اللہ کے پاس ہو کوئی اور کام یاد ہی کیوں آئے جی؟ جیسے یہ ایک بات ہو گئی۔ اب میں حدیث آپ سے کہتا ہوں، میں نے تھوڑی سی مدد حاصل کرنے کے لیے ذرا قرآن پاک میں آپ کو لے گیا تھا، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ استقیموا ولن تستطیعوا، استقامت، استقیم ولن تستطیعوا، لوگوں استقامت اختیار کرو ویسے تم سے یہ ہوگا نہیں۔ اللہ اکبر، استقیم ولن تستطیعوا، استقامت اختیار کرو لیکن تم سے یہ ہوگا نہیں۔ پھر اگلا جملہ حضور کا یہ تھا کہ افضل اعمالکم الصلاۃ، تمہارے کاموں میں سے بہترین کام تو نماز ہے۔ بہت توجہ کے ساتھ، چونکہ میری توجہ آج اسی لفظ پر ہے، میں دل میں یہ سوچ کر آیا ہوں کہ آج ہم نے یہ مذہب کا عنوان جس قدر ہمارا حصہ اللہ کے ہاں رحمت سے ہے ہم نے حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اب یہ فصیح و بلیغ کلام ہے، عنوان دیکھیں حدیث ہے کہ پہلا عنوان کیا ہے؟ استقیم و، استقامت اختیار کرو، یعنی ہر کام کو کرو تو پھر کرتے ہی رہو، یہ میں نے ابھی تک آپ کو بتا دیا۔ ولن تستطیعوا، ویسے تم ایسا کر نہیں سکو گے۔ ساتھ ہی کہا افضل اعمالکم الصلاۃ، تمہارے کاموں میں سے سب سے افضل کام تو نماز ہے۔ اور چوتھا جملہ یہ تھا کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا مومن ہی ہے جو وضو سلامت رکھ سکتا ہے۔ اللہ اکبر، اب آپ کو اور مجھے بھی پڑھنے سے پہلے تک کوئی ایسا نہیں تھا کہ کیا ہے اس کے اندر، بس یہ ہے کہ استقامت اختیار کرو، نماز پڑھو اور وضو کرو، لیکن نہیں، یہ بڑا فصیح کلام ہے، یہ بڑا بلیغ کلام ہے۔
استقامت کا عنوان تو میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، یہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ وہی انداز اختیار کیا جو انداز رب کائنات نے قرآن حکیم میں استعمال کیا. پہلے مولا کائنات نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور حق ادا کر دو، تقوی کا حق ادا کر دو. پھر حق ادا کرنا تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ بندہ فرض بھی عمل کرے، واجب بھی، سنت بھی، مستحب بھی، کچھ چھوڑے ہی نہ، ہر شے لپیٹے میں لے لے. حق ادا کر دو. اب بتاؤ کہ حق کوئی کیسے ادا کرے گا؟ بندے کو پتہ ہوگا کہ تب یہ کرنا ہے تبھی کر سکے گا نا. تو جس بندے نے پڑھا ہی نہیں، علم ہی نہیں، پتہ ہی نہیں کہ کب کیا کرنا ہے، تو وہ کیا کر پائے گا؟ اسے پتہ ہی نہیں ہے. تو ہمارا علم کتنا کو ہے کہ ہم نے سارا مذہب ہمیں یاد ہے، حفظ ہے؟ نہیں یاد نا، حفظ نہیں ہے. کبھی کوئی بات بھول گئی، کبھی کوئی بھول گئی، تو کبھی کوئی بھول گئی. جو یاد رہ گئی عمل کر لیا، جو یاد نہ رہی عمل نہ کر سکے. اور کبھی کچھ مجبوریاں بن گئیں، کچھ مجبوریاں بن گئی تو عمل اس طرح نہ ہو سکا جیسے ہونا چاہیے تھا، مجبوریاں بن گئیں. تو اب رب کائنات نے حکم یہ دیا فتق اللہ ما استطعتم، پہلے حکم تھا کہ حق ادا کر دو تقوی کا، اور پھر جب دیکھا کہ اللہ جانتا تھا کہ بندوں سے حق ادا ہونا نہیں ہے، تو ساتھ ہی ایک اور حکم کسی اور موقع پر نازل کر دیا. اچھا ایسے کرو، وہ جو میں نے کہا تھا نا کہ حق ادا کر دو، میں جانتا ہوں کہ تم سے حق ادا ہونا نہیں ہے، فتق اللہ ما استطعتم، وہ جتنی ہمت ہے اتنا تو کرو نا. بالکل ہاتھ پر ہاتھ باندھ کر، ہاتھ رکھ کر بیٹھ تو نہ جاؤ نا، کچھ نہ کچھ تو کرو نا، ہمت تو کرو نا. جیسے یہ جو قرآن پاک کا انداز تھا نا، پہلے کہا حق ادا کرو اور پھر کہا کہ ویسے تم سے ہوگا نہیں، جو جتنی ہمت ہے اتنی اتنا ہی کر لو. حضور پاک علیہ السلام نے کچھ ایسا انداز اختیار کیا، آپ نے کہا کہ استقامت اختیار کرو، ہر حکم پر عمل کرو ہی کرو، کرو ہی کرو، کرو ہی کرو، کرو ہی کرو. اور پھر ساتھ ہی کیا، ولن تستطیعوا، ویسے تم سے ایسا ہونا نہیں ہے، تم سے کہیں نہ کہیں مسٹیک ہونی ہے، تم سے کہیں نہ کہیں کوتاہی ہونی ہے. یہ جملہ کہنے کے بعد پھر آپ نے کہا کہ اچھا ایسا کرو کہ افضل اعمالکم الصلاۃ، افضل اعمالکم الصلاۃ، تمہارا بہترین عمل جو ہے وہ نماز ہے. بات ہو رہی استقامت کی، کئی کام کرنا، جو بھی عبادت کرنا تو دوام کے ساتھ کرنا، استمرار کے ساتھ کرنا، لیکن کہا کہ بہترین شے نماز ہے. پہلے کہا استقامت اختیار کرو، تم سے ویسے حق ادا ہوگا نہیں، چلو پھر نماز پڑھو. یہ نماز کا استقامت کے ساتھ جوڑنے کا معنی کیا ہوا؟ میرے پیارے دوستو، آہستہ سمجھ لو، یہ جس کا نام نماز ہے نا، یہ صرف نماز نہیں ہے. حضور احمد عالم جانتے ہیں کہ ویسے بندوں نے حاجی بھی کرنا ہے، زکاتیں بھی دینی ہے، خیرات بھی کرنے ہیں، تسبیحیں پڑھنی ہیں، تحلیلیں پڑھنی ہیں، بندگی کرنی ہے، اللہ کے ساتھ مناجات کرنی ہے، رونا دھونا کرنا ہے. اب یہ کہیں ادھر سلپ، کہیں ادھر سلپ، کہیں ادھر سلپ، تو کیا آپ نے فوراً نماز پڑھ کے کئی لوگوں کو جاتے نہیں دیکھا؟ جن کی جو مجبوری ہے وہ تو مجبوری ہے، لیکن جن کی مجبوری بھی نہیں ہے ان کو جاتے نہیں دیکھا، نماز پڑھی پر دعا نہیں کی انہوں نے مثلاً. تو ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ کام ہو گئے، کچھ رہ گئے، باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اذانوں کا جواب نہیں دے سکتے ہم لوگ، ہماری جو پوزیشن ہے، کچھ کام ہو گیا، کچھ رہ گیا. تو حضور نے کہا اچھا ایسا کرو، نماز پڑھو، استقامت اختیار کرو، چلو پھر نماز پڑھو. حضور، نماز کا استقامت سے تعلق میں بڑا گہرا تعلق ہے، ویسے بہت ساری عبادات ہیں، لیکن نماز ایسی عبادت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ہر عبادت کا رنگ دیا ہوا ہے، جس میں اللہ نے ہر عبادت کا رنگ دیا ہوا ہے. نماز میں لمعت من الحج ولمعت من الصیام ولمعت من الزکاۃ ولمعت من التسبیح ولمعت من التکبیر وغیر ذلک. میں نے الفاظ آپ کے سامنے پڑھے، نماز پڑھو، نماز سمجھو کہ یہ کئی عبادتوں کا رنگ اپنے اندر لیے ہوئے ہے، روشنی اپنے اندر لیے ہوئے ہے. محدثین نے کھولا اور میں کہ بندے نے کہا اللہ اکبر، یہ اللہ کی تکبیر آ گئی، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، یہ تسبیح آ گئی، مطلوب وہ بھی ہے، مطلوب یہ بھی ہے. اچھا نماز میں آگے چلے جاؤ، اللہ اکبر، ہم نے قیام کر لیا اللہ کی بارگاہ میں، تو یہ قیام کرنا جو ہے لگتا ہے کہ قیام کرنا ہے، لیکن کہا یہ جہاد ہے، جہاد کہا یہ جہاد کے ساتھ ٹچ ہو گیا، جہاد کے ساتھ ٹچ ہو گیا. یہ جہاد کے ساتھ ٹچ ہونے کا معنی کیا ہے؟ سرکار دو عالم علیہ السلام نے خود فرمایا تھا، رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، وہ تلواروں والا جہاد کر لیا ہے وہ چھوٹا ہے، آؤ ذرا اپنے آپ کو باندھنا اللہ کے دربار میں، یہ بڑا جہاد ہے اندر کے انسان کو مارنے کے لیے. جو بندہ کھڑا ہو گیا، باندھ لیا اپنے آپ کو اس نے، یہ جہاد کی جیسے وہ قیدیوں کو زنجیریں ڈال کر باندھ دیا جاتا ہے، تو ہے قیام، ہاتھ بندے ہیں، لیکن اس کے اندر جہاد کا رنگ بھی دیکھا جا سکتا ہے، اس میں زکات کا رنگ بھی ہے. نماز میں زکات کا رنگ کیا ہے؟ انہوں نے کہا بھائی اچھے کپڑے پہننے ہیں، اور یہ اچھے کپڑے فری تھوڑے آتے ہیں، ٹوپی پہننی ہے، ٹوپی فری تھوڑی آتی ہے، اور امامہ باندھنا ہے، امامہ فری تھوڑا آتا ہے، تھوڑی سی خوشبو لگانی ہے، یہ فری تو نہیں آتی ہے نا، گویا اس میں مال خرچ کرنے کا حوالہ ہے. لہذا اس میں نماز کا رنگ تو ہے ہی ہے، جہاد کا رنگ بھی ہے، اس میں
तकबीर का रंग भी है, इसमें तस्बीह का रंग भी है, इसमें जकात का रंग भी है, इसमें हज का रंग भी है। मौलाना हज का रंग किधर से आ गया, हज तो कुछ और है। क्या मुझे ये बताओ, जब नमाज पढ़ते हो तो मुंह किधर करते हो, ऐसी काबे की तरफ, तो हज का टच हो गया ना फिर इसके अंदर। नमाज के अंदर थोड़ा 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 अल्लाह ने हर रहमत का अंदाज जैसे कि डाला हुआ है। अच्छा री मुस्तफा करीम से मोहब्बत करनी है, नमाज के अंदर वो हवाला भी है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, खुदा से मांगना भी है और मुनाजात भी करनी है, नमाज में वो रंग भी है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, आखिर में चले जाओ तो रब्बी जअलनी मुकीमस सलात व मिन दुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। और ये जुमला सुनोगे तो अच्छा लगेगा, नमाज में हिजरत का रंग भी है, अल्लाहु अकबर, नमाज में हिजरत का टच भी है। मेरे हुज़ूर का इस्तिक़ामत इख्तियार करो, बात को दोहराऊं उनवान हासिल ना जाने, इस्तिकामत इख्तियार करो, हर हुक्म इलाही पर जमो और हमेशा के लिए जमो। साथ का तुमसे ऐसा होगा नहीं, नमाज वैसे पढ़ा करो। जिसने नमाज पढ़ ली समझो उसने इबादत के हर रंग को टच दे करके तो एक मजमूआ रहमत अपने हिस्से में डाल लिया। इसमें हिजरत का रंग भी है। और जो हिजरत क्या हुई, मैं कहता हूं मकाल भी किसी जगह एक जुमला कह रहा था कि ठीक है नमाज वैसे घर भी हो जाती है, ये नहीं कि नहीं होती है, लेकिन बाहर कैफ घर छोड़कर अल्लाह के घर जाना इसका नतीजा कुछ और होता है। छोटी सी माइग्रेशन की है लेकिन हिजरत है तो सही ना। नमाज में हिजरत का रंग भी, आइमा तफसीर ने कहा नमाज में मोहब्बत का रंग है, इताअत का रंग है, झुकने का रंग है, सजदे का रंग है, तस्बीह का रंग है, तहलील का रंग है, दुरूद व सलाम का रंग है, दुआ व मुनाजात का रंग है, मोहम्मद मुस्तफा से वफाई निभाने का रंग है, हज का इसमें टच है, हिजरत का इसमें टच है, जिहाद का इसमें टच है। अब बात समझ आई है, हुजूर पाक जो कुरान ने कहा था हक अदा करो, चलो जिस कदर हिम्मत है वो तो करो ही करो ना, हुजूर भी कुछ ऐसा ही कह रहे हैं, इस्तिकामत इख्तियार करो। वैसे तुम हक अदा नहीं कर सकोगे लेकिन नमाज पढ़ो ना, इसमें बड़े रंग है, इसमें तुम्हारी हर इबादत का हल्का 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 टच जो है वो कोई रहमत का हिस्सा तुम्हें दिलाएगा। और उसके बाद फिर फरमाया कि कुरान पाक का उसलूब और हदीस का उसलूब एक हो गया। मैं कि वैसे मोमिन ही है जो वुजू में रहता है। अब वुजू का इस्तिकामत के चैप्टर से क्या ताल्लुक हुआ, मैं कुरान पाक के अल्फाज पढ़ू जो आज हमने तिलावत किए हैं। रब का आयनात ने क्या फरमाया, फस्तकीमू इलैही वस्तगफिरूहू, इस्तिकामत इख्तियार करो और इस्तिगफार करो। यानी ये कहा गया कि नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, रोजे रखो रोजे रखो रोजे रखो रोजे रखो रोजे रखो, इस्तिकामत है ना दवाम के साथ, तिलावत करो तिलावत करो तिलावत करो तिलावत करो, फिर भी कहो मौला माफ कर दे, इस्तगफिरू इस्तकीमू इलैही वस्तगफिरू, इबादत करो मुसलसल करो लेकिन कहो मौला माफ कर दे। ये माफ कर दे इस्तिगफार का ताल्लुक इस्तिकामत के साथ क्या हुआ, जो कुरान कह रहा है रसूल पाक अलैहि वसल्लम वही समझा रहे हैं। अब ना कि इस्तिकामत इख्तियार करो, तुमसे होगा वैसे नहीं, नमाज पढ़ो, अफ़ज़लुल आमाल है, बड़े रंग है इसके अंदर। साथ क्या, वुज़ू ऐसे मोमिन ही है जो करके रखता है। जब वुज़ू का इस्तिकामत के साथ क्या ताल्लुक हुआ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, काज़ी अय्यास फरमाते हैं रहमतुल्लाहि तआला अलैह, काजी याद फरमाते हैं कि देखो कौन मोमिन है जो हर वक्त हालत तहारत में रहे, नहीं रह सकता ना, हर वक्त तहारत टूट ही जाती है, कौन हर वक्त हालत तहारत में रह सकता है, नहीं रह सकता, कोई नहीं रह सकता। और कुछ नहीं तो सो गए तो तहारत भी गई ना, उठेंगे तो फिर दोबारा वजू करना पड़ेगा, वाशरूम चले गए तहारत गई ना, तो तहारत में हमेशा रहना नहीं हो सकता, बंदे की तहारत टूट भी जाती है। तो ये तहारत का उनवान इस्तिकामत के साथ मैं जोड़ने जा रहा हूं। काजी अय्यास कहते हैं कि देखो जैसे बंदा पाकी में था तो एकदम से पाकी गई ना, वॉशरूम से होकर आगे तो पाकी गई ना, तो बंदे पर एक कैफियत तारी हो गई जो जिसको समझने के लिए निजासत कह लेते हैं, निजासत हुक्मिया, समझने के लिए कह रहे बंदे पर निजासत तारी हो गई ना। तो अब बात यह है कि निजासतें तारी होती रहती हैं, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा है कि निजासतें तारी ही रहें, बंदे पर निजास्तें तारी होती रहती हैं, इसका मतलब ये थोड़ा कि निजास्तें तारी ही रहें। उन निजास्तों को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ने वुजू भी तो दिया है ना, अल्लाह ने वुजू भी तो दिया है ना। यह वुजू की शान ये है, घंटे भर की निजासत थी ये उसको भी ख़त्म कर देता है, दो घंटे पुरानी निजासत थी उसे ख़त्म कर देता है, सुबह से लेकर अभी तक आप बेवुजू थे 10 घंटे की निजासत थी ये वुजू उसको भी ख़त्म कर देता है। तो ये जो वुजू होता है ये असर पीछे तक पिछली तहारत तक ले जाता है, 2 घंटे की 4 घंटे की 10 घंटे की जो निजासत हुक्मियाँ चली आ रही थी, एक वुजू आता है बंदे की सारी निजासत ख़त्म
کر کے اسے پھر پاک کر دیتا ہے. قرآن نے کہا استقیموا واستغفروا، مانا کیا تھا؟ جب بندہ استقامت کرے تو ہمیشہ وہ استقامت کی حالت میں رہتا نہیں ہے، کبھی یہ غلطی ہو گئی، کبھی وہ غلطی ہو گئی، تو جیسے نجاست بندے پر آتی ہی رہتی ہیں ایسے ہی گناہ بھی بندے پر آتے ہی رہتے ہیں، غلطیاں بندے سے ہوتی ہی رہتی ہیں. جب نجاست آ جائے تو اسی حالت میں رہنا نہیں ہوتا، اسے ختم کرنا ہوتا ہے. تو رب کا اعلان ہے کہ استقامت کرو، اگر غلطی ہو گئی تو فاستغفروا، استغفار کرو، یہ تمہاری اس نجاست کا ازالہ ہے جو استقامت میں کوتاہی واقعہ ہوئی ہے اور جو گناہ واقعہ ہوا ہے. استغفار کرو کہ اللہ تعالیٰ پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے گا. استقیموا الیہ واستغفروا، عنوان چونکہ آیا ہوا ہے مجھے پتا ہے تو میں اس کو نبھانے کے ارادے میں بھی ہوں، اس لیے میں آپ کو تھوڑا سا بعض اوقات مشکل محسوس ہو جاتی ہے، لیکن قرآن پاک کا حصہ ہے. اب تو آپ اور میں اتنے پرانے تو ہو گئے ہیں کہ تھوڑی سی ذرا ہمت کریں گے تو اللہ کی توفیق شامل حال ہوگی اور عنوان ہمیں سمجھ آ جائے گا. رب کائنات کا فاستقیموا الیہ واستغفروا، استقامت اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفار کرو. سرکار دو عالم اعلان فرمایا کرتے تھے توبہ لمن وجد فی صحیفته استغفار کثیر، وہ بندہ خوش بخت آدمی ہے کہ کہ نامہ اعمال میں کثرت کے ساتھ یہ ملتا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. کی شان ہی یہ ہے جیسے شیشے کے اوپر تھوڑی کوئی دھول جم جائے تو پانی گراؤ پیچھے سے وہ دھول رہتی نہیں ہے. بندے سے غلطیاں کوتاہیاں ہو جائیں، استغفار بندہ کرتا رہے وہ غلطیاں کوتاہیاں رہتی نہیں ہیں. یہاں تک میں نے پڑھا کہ استغفار جو ہوتا ہے یہ تو کبیرہ گناہوں کا بھی ستیاناش کر کے رکھ دیتا ہے. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام استغفروا استغفروا، قرآن پاک نے کہا استقیموا الیہ واستغفروا وویل للمشرکین. اچھا استقامت کا کافی سارا حصہ اس نشست کے حوالے سے کہنے کے بعد میں آپ کے لیے آیت کا اگلا حصہ کہنا چاہوں گا جس میں ایک ایسی بات ہے جو سمجھ نہیں آتی، ایک دم سے سمجھ نہیں آتی، پھر وہ سمجھانے والے سمجھاتے ہیں تو پھر سمجھ آ جاتی ہے. رب کا اعلان ہے کہ مشرکین کا حوالہ دیا، جو مشرکین ہیں یہ برباد ہو گئے، ہلاک ہو گئے. اچھا یہ کرتے کیا ہیں؟ الذین لا یؤتون الزکاۃ، یہ زکات نہیں دیتے. مشرکین زکات نہیں دیتے، اور جب بھی شرک کا عنوان چلے تو سمجھو کہ یہ آیت مکہ کی ہے، یہ سورت مکہ کی ہے، تو مکہ والوں کی زندگی میں قرآن یہ آواز دے رہا ہے یہ زکاتیں نہیں دیتے، یہ تباہ ہو گئے ہیں، برباد ہو گئے، زکاتیں نہیں دیتے. اب بات یہ ہے کہ زکوٰۃ اگر نہیں دیتے مکہ والے تو مکہ میں رہتے ہوئے زکوٰۃ نہ دینا یہ گناہ ہی نہیں ہے. یہ جملہ سمجھو، میں پہلے آپ سے کہا کہ یہ سمجھ آنے والی بات نہیں ہے. مکہ میں رہتے ہوئے زکوٰۃ نہ دینا گناہ نہیں ہے. اہل علم کو تو سمجھ آ گئی ہے، میں حدیث کے الفاظ بتاتا ہوں. ایک شخص آئے کہنے لگا حضور اسلام کیا ہوتا ہے؟ آپ نے اسلام یہ ہوتا ہے، ایمان کیا ہوتا ہے؟ ایمان یہ ہوتا ہے. تو اس نے کہا حضور میں کیا کیا کروں؟ کہا تو نماز پڑھا کر اور سچ بولا کر. اچھا جو چلا گیا، کہنے لگا لا ازید علیہ ولا انقص، نہ میں اس پر زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا، بس اتنا ہی کروں گا جتنا حضور نے فرمایا. جا رہا تھا تو حضور نے پیچھے سے آواز دی، اگر کسی نے دنیا میں جنتی چلتا دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لیا جا سکتا ہے. اب اس نے کیا کیا تھا؟ سچ بولتا تھا اور نماز پڑھتا تھا، زکوٰۃ تو وہ دیتا نہیں تھا، زکوٰۃ کی تو بات ہی نہیں ہوئی، جہاد تو وہ کرتا نہیں تھا، یہ تو وہ بات ہی نہیں ہوئی، نہ حج کی بات ہوئی ہے، نہ زکوٰۃ کی بات ہوئی ہے، نہ روزوں کی بات ہوئی ہے، صرف نماز لے کر وہ چلا گیا تو حضور کہہ رہے جنتی ہے. اب یہ بحث تو ہوئی نہ کہ کیا جنتی ہونے کے لیے صرف نماز کافی ہے. اس لیے میں طلبا کو آج کل ان کا اصول تفسیر شروع ہوا ہے تو ان کو میں بتا رہا تھا کہ آیات کس زمانے کی ہیں، یہ زمانے کا پتہ ہونا احکام کو سمجھانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. کس جگہ کی ہیں، یہ جگہ کا پتہ ہونا یہ احکام سمجھنے میں مدد حاصل ہوتی ہے. بالکل میں یہ جملہ سمجھاتا ہوں آپ کو. اس نے کہا نماز پڑھوں گا کچھ، نہ زیادہ نہ کم، کہاں جنتی ہے؟ محدثین سارے بول پڑے جہاد کہاں گیا، حج کہاں گیا، زکوٰۃ کہاں گئی، روزے کہاں گئے. وہ کہا بھائی یہ اس دور کا مومن ہے جس دور میں ابھی حکم صرف آیا ہی نماز کا تھا، زکوٰۃ کا بھی حکم آیا ہی نہیں ہے، روزے کا بھی حکم آیا ہی نہیں ہے، نماز مکہ میں آ چکی تھی، بندہ مکہ میں آیا ہوا تھا. تو حضور نے یہی کہنا ہے کہ جو حکم آ چکا ہے وہ نماز کا ہے، نماز پڑھ. ابھی روزے کا، روزہ تو مدینہ میں آ کر آیا، زکوٰۃ تو مدینہ میں آ کر آئی، حاجی تو مدینہ میں آ کر آیا، وراثت تو مدینہ میں آ کر آئی، تو مکہ میں تھا ہی صرف نماز کا حکم. تو حضور نے یہی کہنا ہے نا. اب یہاں یہ کہنا کہ وہ باقی سب کچھ کہاں گئے، وہ سونیاں ابھی تک باقی آئے ہی نہیں ہیں، باقی احکام آئے ہی نہیں ہیں. ایک بار ایک صاحب نے پتہ نہیں کدھر سے سوال جوڑا اور آ کر کہنا کہ جناب ابو طالب کا نماز جنازہ ادا ہوا تھا، اور بھائی مکہ میں فوت ہوئے تو اس وقت جنازے کی بات ہی نہیں تھی، اس وقت جنازے کا حکم آیا ہی نہیں تھا. یہ کدھر کی باتیں کدھر جوڑ لیتے ہو یہ لوگوں کے دماغ میں. ایک بندہ آئے مجھے کہتا پولیس والا مجھے فتوا دو، میں کہا کس بات کا؟ ایک بندے نے جھوٹ بولا اس پر کیا فتوا لگتا ہے؟
میں کوئی فتویٰ نہیں لکھتا اس پر, میں یہ فتویٰ نہیں لکھتا, جھوٹ کا کیا فتویٰ ہوتا ہے؟ لوگوں کا دماغ کدھر کدھر گھومتا رہتا ہے. میں کہا جھوٹ کا کوئی فتویٰ نہیں ہوتا, بس یہ کہ بندہ گنہگار ہے توبہ کرے, اس پر میں کیا فتویٰ لکھ کر دوں, اس کو گوری سے اڑا دو, یہ جھوٹ کا کیا فتویٰ ہوتا ہے, نہ اسے کوئی کفارہ ہوتا ہے. تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. تو اس نے کہا کہ میں حضور نماز کا بس نماز پڑھ, تو باقی احکام آئے ہی نہیں تھے. اب سمجھو کہ زکوٰۃ تو مکہ میں مدینہ میں آ کر آئی, روزے تو مدینہ میں آ کر آئے, حاجی تو مدینہ میں آ کر آیا, اور رب کائنات مکہ والوں سے کہہ رہا ہے ویل للمشرکین الذین لا یؤتون الزکاۃ, مشرکین کے لیے ہلاکت ہے زکوٰۃ نہیں دیتے, حالانکہ زکوٰۃ کا حکم ہی نہیں ہے. تو نہیں دیتے تو کیا ہوا, نہیں دیتے تو گناہ نہیں ہے, حکم ہی نہیں ہے. بھی جو حکم ہی نہیں ہے, بندے نے نہیں کیا تو نافرمانی ہوئی نہیں, ابھی حکم ہی نہیں, حکم آئے پھر بندہ اس کے خلاف چلے, پھر نافرمانی بنے, پھر بندے پر عذاب طاری ہو, بھائی زکوٰۃ کا حکم ہی نہیں آیا. لیکن رب کائنات کہہ رہا ہے ویل للمشرکین الذین لا یؤتون الزکاۃ, ہلاکت ہے مشرکین کے لیے جو زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں. اب کیا کہنے جناب, یہ کہتے ہیں اس کا معنی میں بیان کروں گا آپ کو, یہ کیا ہے جناب؟ ابن عباس کہتے ہیں یہ ہم سے پوچھو یہ کیا ہے. اچھا جناب علی آپ بتا دیں, ابن عباس آپ بتا دیں, کہنے لگا سادیو زکوٰۃ صرف وہ ہی نہیں ہوتی جو پیسوں کی صورت میں دی جاتی ہے, زکوٰۃ ایک اور شے بھی ہوتی ہے. یہ اس زکوٰۃ کی بات ہو رہی ہے. کہ وہ کون سی زکوٰۃ ہے؟ کہ رب کائنات قرآن نے کہا قد افلح من زکاها وقد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى, کامیاب ہو گیا وہ بندہ جس نے اپنی زکوٰۃ کر لی, یعنی اپنے آپ کو طہارت دے لی, یعنی اپنے آپ کو گناہوں سے صاف کر لیا, یہ بھی زکوٰۃ ہی ہوتی ہے. قرآن پاک نے اس کو زکوٰۃ کہا ہے. قد افلح من تزکا, یہ تو طہارت نفسی ہے. جو جو ہمارے مال کی زکوٰۃ ہوتی ہے اس کو بھی زکوٰۃ اسی لیے کہتے ہیں, مال صاف ہو جاتا ہے, یہ مال کو صاف کر دیتی ہے. تو رب کائنات نے کہا مشرکین کے لیے ہلاکت ہے زکوٰۃ نہیں دیتے. مولا زکوٰۃ تو فرض ہوئی نہیں. کہا وہ نہیں, پیسے والی زکوٰۃ نہیں, یہ اپنے آپ کو اندر سے صاف نہیں کر رہے ہیں, یہ اللہ کو ایک نہیں مان رہے ہیں, اللہ کے سوا اوروں کو خدا مانے بیٹھے ہیں. جو یہ گند ان کے اندر چمٹا ہوا ہے یا اس گند سے اپنے آپ کو صاف نہیں کر رہے, ہم یہ بات ارشاد کر رہے ہیں. اور ایک تو ایک تفسیر کا پہلو یہی ہے, تفسیر کا ایک پہلو یہی ہے, تفسیر کا ایک اور پہلو بھی ہے, میں آپ کے سامنے وہی بیان کر دیتا ہوں. اور وہ سورۃ یاسین کو پڑھے تو پھر سمجھ آتا ہے. تفسیر کا ایک اور پہلو بھی یہاں ہے وَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, مشرکین کے لیے ہلاکت ہے, وہ زکوٰۃ نہیں دیتے. زکوٰۃ نماز کا فرض ہوئی, ویسے نماز فرض ہوئی جب حضور معراج پر گئے تھے. تو معراج پر جانے سے پہلے کیا حضور نماز پڑھتے ہوتے تھے کہ نہیں پڑھتے ہوتے تھے؟ جواب ہے کہ پڑھتے ہوتے تھے, حالانکہ فرض نہیں تھے لیکن پڑھتے ہوتے تھے. فرض ہونا اور فرض نہ ہونا یہی فرق ہے نا, ہے تو نماز ہی نا, نفلی ہوئی تو بھی نماز ہے, فرض ہے تو بھی ہے تو نماز ہی نا, لیکن فرض ہے فرض نہیں ہے, اتنا ہی فرض ہے. جیسے ابھی عشاء کی نماز پڑھی, چار تو قاری صاحب کے پیچھے پڑھ لی, وہ تو ہو گئے فرض. جو باقی دو نفل پڑھے وہ کیا ہے؟ تو نماز ہی نا, چلو فرض نہیں ہے لیکن ہے تو نماز ہی نا. تو زکوٰۃ میں مال دیا جاتا ہے, چلو بطور فرض یا بطور نفل ہے تو مال دینا ہی نا. رب کے آئینہ یاسین میں کہا ہے, میں الفاظ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ, اور جب ان مشرکین سے کہا جاتا ہے جو مال اللہ نے تمہیں دیا ہے خرچ کرو, جب ان سے کہا جاتا ہے قالوا للذ قال الذين كفروا للذين امنوا, تو کافر ایمان والوں سے کہتے ہیں انطعم من لو يشاء الله اطعما, اگر جس کو اللہ نے کھلاتا ہم کیوں کھلائیں؟ اگر کھلانا ہوتا تو ان غریبوں کو اللہ نہ کھلا دیتا, تو جس کو اللہ نہ کھلائے ہم پھر کیوں کھلائیں؟ اچھا میں نے جو تفسیر کا پہلو کہنا چاہا وہ یہ ہے کہ رب کریم نے کہا مشرکین برباد ہو گئے, زکوٰۃ نہیں دیتے, چلو زکوٰۃ بطور فرض نہیں تو نہ صحیح, وہ جو نفلی طور پر اپنے مال سے مال نکالنا ہوتا ہے نا, جو فرض نہیں بھی ہوتا, یہ وہ کام نہیں کرتے ہیں, یہ وہ کام نہیں کرتے, اپنے مال سے اوروں کا حصہ نہیں نکالتے ہیں. ویسے جملہ یہاں سے بڑا زبردست دستک دینے والا ہو گیا, غریب مسلمانوں کی خدمت, ناچاروں کے سر پر ہاتھ رکھنا, یہ کتنا عمدہ کام ہے, اور اس کو نہ کرنا اتنا گندا کام ہے کہ کافر بھی اگر یہ کام نہ کرے تو قرآن کہتا ہے اسی وجہ سے ہلاک ہو گیا. یہ کافر کو بھی ہلاک کر کے رکھ, اور کہتا ہے کہ اگر دینا ہوتا تو اللہ دے دیتا نا, جب اللہ نہیں دے رہا میں کیوں پھر دوں؟ تو مولا کائنات نے کہا مال نہ نکالنا, یہ اتنی گندی خصلت ہے, ہے ویسے بنیادی طور پر کافروں کی. وَيْلٌ لِّلْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, اس لیے ایمان والے کی شان ہوتی ہے کہ وہ مال دیتا ہی رہتا ہے, قرآن اس کو پریکٹس کرواتا ہے, شریعت اس کو پریکٹس کرواتی ہے, زکات دے بھائی مال نکلا, قسم توڑیا کفارہ دے بھائی
پھر مال نکلا، جی میں روزہ نہیں رکھ سکا ہوں کفارہ دے بھائی، پھر مال نکلا، چھوٹی عید آ گئی فطرانہ دے بھائی، پھر مال نکلا، بڑی عید آ گئی قربانی دے بھائی، پھر مال نکلا، گندم پیدا ہو گئی عشر دے بھائی، پھر مال نکلا، اچھا جی پھر ماں بھی مارو گئی خرچ کر بھائی، پھر مال نکلا، پڑوسی بھی مارو گئے اور دے بھی کچھ مال نکلا۔ تو گویا جو قرآن جو ہے، حدیث جو ہے، بندے کا مال نکلواتا نکلواتا یہ مال دینے کی جو پریکٹس ہے، یہ قرآن اور حدیث کرواتے تو رہتے ہیں، پر ہے خوشبخت آدمی جو زکات کو ادا کرنے کے باوجود بھی کچھ مال دیتا ہی رہے دیتا ہی رہے دیتا ہی رہے، یہ خوشبخت بندے کی نشانی ہوتی ہے۔ مولا کائنات کا ویل للمشرکین الذین لا یؤتون الزکات وهم بالآخرۃ هم کافرون، بے شک جو آخرت کا انکار کرنے والے ہیں وہی خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اگلی آیت میں ایک خوبصورت عنوان آنکھوں میں اترا ہوا ہے، دماغ میں کھوبا ہوا ہے، اسے اگر میں ابھی شروع کرتا ہوں تو اس سے میں وفا کر نہیں سکوں گا، اس کو وفا کرنے کے لیے ایسے لگ رہا ہے جیسے مجھے سارا ٹائم اسی ایک لفظ پر چاہیے۔ میں آیت پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، پھر آپ کے سامنے ترجمہ کرتا ہوں، ترجمہ کرنے کے بعد ایک حدیث پڑھوں گا، وہ حدیث پڑھ کر تو پھر میں عنوان ختم کر دوں گا، پھر ہم سیکھنے کے موڈ میں ہوں گے، اللہ نے توفیق سے نوازا تو اگلی نشست میں پھر ہم سیکھنے کے ارادے میں ہوں گے۔ ذرا آئیں توجہ کے ساتھ سمجھے کہ ہے کیا، اور آج تک جو آپ نے پڑھا سنا ہوا ہے نا، اور جو اب میں کہنے جا رہا ہوں، ہے یہ اس کے بالکل خلاف، ہے یا بالکل اس کے خلاف؟ آئے دو عنوان آئے ہیں دونوں مشکل مشکل، اور جو تیسرا ہے وہ بھی مشکل۔ مثلاً ان الذین آمنوا، بے شک ایمان والے، وعملوا الصالحات، اچھا عمل کرنے والے، لہم اجر، ان کے لیے اجر ہوگا، یہاں تک تو ہمیں پتہ ہے ان کے لیے اجر ہوگا، غیر ممنون، وہ اجر کبھی رکنا ہی نہیں ہے، قیامت کی صبح تک چلتے ہی رہنا۔ یہ بات ایک دم سے نہیں سمجھ آئی ہے، کیونکہ حضور تو یہ فرما رہے تھے کہ جب بندہ قبر میں جاتا ہے مرنے کے بعد تین سارے سارا اس کے ساتھ جاتا ہے، مال جاتا ہے واپس آ جاتا ہے، گھر والے جاتے ہیں واپس آ جاتے ہیں، بندہ اندر اکیلا ہی جاتا ہے، ہاں تین کام ہیں جو اس کے ساتھ چلے جاتے ہیں اندر، اس کا یعنی بچے کی، نیک بچے کی دعا ہے جو اس کے ساتھ اس کو فائدہ دیتی رہتی ہے۔ میں کہتا ہوں چلو بچے بھی مر گئے تو پھر وہ بھی گئے، بچے مر گئے تو پھر وہ دعا تو وہ بھی گئی نا۔ اچھا یہ اس نے اگر کوئی صدقہ جاریہ کوئی کنواں کھدوایا ہوا ہے، میں کہتا ہوں بور نیچے اتر جاتے ہیں پانی ختم، تو پھر وہ بھی گیا، وہ بھی گیا۔ لیکن قرآن پاک کہتا ہے کہ بندے کا اجر کبھی، ایمان والے کا اجر کبھی ختم نہیں ہوتا، جو ایمان والا ہے اور عمل صالح کرنے والا ہے نا، اس کا اجر کبھی ختم نہیں ہوتا۔ اور حدیث میں نے آپ کو بتا دی، حدیث تو یہ کہتی تھی کہ تین کام پیچھے ایسے ہیں، تو لے کر اور حدیث بنا لو آٹھ کام پیچھے ایسے ہیں۔ اگر کسی نے قرآن پاک رکھ دیا، قرآن پاک رکھ دیا تو قرآن بھی آخر پھٹ جاتا ہے، شہید ہو جاتا ہے، جتنا مرضی صحت مند قرآن پاک کیوں نہ ہو، ورقہ جتنا مرضی مضبوط ہو آخر وہ بھی شہید ہو جاتا ہے، یا درخت کسی نے لگا دیا تو درخت بھی آخر کار ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن قرآن تو یہ کہتا ہے لہم اجرون غیر ممنون، یہ اجر کبھی رکنا نہیں ہے ایمان والے کا۔ وہ کیا چیز ہے، وہ کیا بنیاد ہے جس بنیاد پر بندے کا اجر قیامت کی صبح تک رکنا نہیں ہے؟ ہم نے وہ بنیاد جاننی ہے، اور وہ بنیاد ایک نہیں ہے، وہ یہ بنیاد بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے۔ ہم نے وہ بنیاد ہی حاصل کرنی ہے تاکہ ہم ذرا ان محلوں میں جائیں اور مرنے سے پہلے پہلے ذرا کچھ کر کے جائیں، ان محلوں میں جائیں اور مرنے سے پہلے پہلے کچھ وہ پھل کھا کر جائیں، وہ کچھ خیرات کما کر جائیں، کہ اس کے بعد مر بھی جائیں نا تو قیامت کی صبح تک ہمارا عمل رکے گا نہیں۔ لہم اجرون غیر ممنون، یہ اعلان ایک بار تیسویں سپارے میں جا کر بھی ہوا ہے، والتین والزیتون وطور سینین، کرتے کرتے فلہم اجرون غیر ممنون فما یکذبک بعد بالدین الیس اللہ بحکم الحاکمین۔ تو اس حوالے سے عنوان بہت ہائی کلاس کا ہو گیا کہ ہم نے کچھ ایسا کر کے جانا ہے دنیا سے کہ مر بھی جائیں تو کام رکے نہ، نظام چلتا رہے۔ وہ کیا شے ہے؟ وہ یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہم وہ سیکھنے کا اہتمام کریں گے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔